अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच दुरून टीवी के साथ आपके साथ मुखातब हूं। आज हमारे पास दो टॉपिक हैं। एक तो ये है कि ये जो पहले जमीयत उलमा इस्लाम और इसके बाद पीपल पार्टी में लोगों का एक रुझान बढ़ गया शमूलियतों का, इसका क्या कोई इम्प्रेशन क्रिएट की जा रही है या वाकई कहीं से कोई इशारा इन्हें मिल रहा है कि आपने कौन सी पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं। इस पे अपनी मालूमात और तजज़िया सामने रखेंगे और इसके अलावा तहरीक हक दो तहरीक के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन का मेरे ख्याल में अभी तक सिलसिला जारी है। आज एक नया एक FIR कट गया है, उस पर भी हम अपनी बात सामने रखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है और साथ में अपना फीडबैक भी देना है। अच्छा जी, आपको याद होगा कैसे पहले ये जो शमूलियतों का जैसे हम कहते रहते हैं कि जैसे जैसे इंतखाबात करीब आते हैं या ऐसा कोई आसार नज़र आना शुरू होते हैं नए इंतखाबात का, तो बलूचिस्तान में एक गोल के गोल इलेक्टेबल्स और बाकी वो पार्टियाँ बदलने, ये टाइम होता है पार्टियां बदलने का, वफादारियां बदलने का। तो इसी साल इसी एक दो महीनों की डेवलपमेंट्स ये थी कि पहले जमीयत उलमा इस्लाम में मौलाना फजल रहमान साहब आए थे यहाँ पे, तो नवाब असलम खान रैसानी जो साबिक वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान हैं, उन्होंने शमूलियत इख्तियार की और उसके साथ दस्तगीर बादेनी, अमानुल्लाह नौतीज़ी, मीर ज़फ़रुल्लाह ज़हरी, इन्होंने भी साथ में ज़ाहिर के इलेक्टेबल्स हैं, पहले वो सीट जीत के आए हैं, इन्होंने शमूलियत इख्तियार की। तो बलूचिस्तान में एक इम्प्रेशन, ऐसा माहौल बन गया कि जी आने वाला वक़्त जमीयत का है। अभी ये माहौल चल ही रहा था कि अभी चंद दिनों पहले, यानी कि दिसंबर की आप 15 से 18 तारीख आप उठा लें, तो यहाँ से पीपल पार्टी का एक इम्प्रेशन बढ़ना शुरू हुआ। अभी कुछ ही दिन पहले बलूचिस्तान के सिटिंग MPs और कुछ इलेक्टेबल्स, उन्होंने आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात की और वहाँ पे एक पीपल पार्टी के साथ अपने वफादारी का बाकायदा उन्होंने ऐलान कर दिया। अभी जो है जो इम्प्रेशन है बलूचिस्तान में, वो ये है कि आने वाला वक़्त वो पीपल पार्टी की होगी। इम्प्रेशन इस तरह के ज़ाहिर के बदल रहे हैं, पहले जमीयत का, अभी पीपल पार्टी का। इसमें यह है कि देखें, जो जमीयत उलमा इस्लाम में जो शमूलियत थी, उसमें थोड़ा बैकग्राउंड आप जाएँ, ये अभी से नहीं बल्कि जब जाम कमाल खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाई जा रही थी, तो उस टाइम पैदर पे जमीयत उलमा इस्लाम के, हमने उसमें व्लॉग्स भी किए हैं, वो रिकॉर्ड पे पड़ा है कि जमीयत के एक ग्रुप मौलाना अब्दुल वासे वाले एक दड़े ने वो कोशिश की कि नवाब असलम खान रैसानी को जमीयत में शामिल किया जाए, और जैसे ही तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो जाएगी तो उसके बाद अपोजिशन की जानिब से, यानी कि BMP और जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से एक मजबूत कैंडिडेट मौजूद हो, ताकि उसके लिए एक कैंपेन चलाया जाए या एक कोशिश की जाए ताकि वज़ीर आला बनाया जाए जमीयत की जानिब से, यानी जमीयत का उम्मीदवार वज़ीर आला बन जाए, यानी हुकूमत जमीयत की हो। तो ये जो कोशिश थी ये कामयाब नहीं हो सकी। वो इसलिए नहीं हो सकी कि BMP ने नवाब असलम खान रैसानी पर इत्तिफाक नहीं की, तो उसकी वजह से बाप जमीयत उलमा इस्लाम, BMP, बाकी छोटे छोटे जमातें हैं, उन्होंने मीर कुद्दुस बिज़ंजो को वज़ीर आला बना दिया। तो ये काफ़ी पहले की बातें हैं। तो उसी तसलसल को जारी रखते हुए जमीयत उलमा इस्लाम के जहन में एक बात बैठी हुई थी कि अगर आने वाले इंतखाबात में अगर जीत के आ जाएं, तो सिचुएशन यही हो जो आज है, कम से कम जमीयत के पास एक मजबूत कैंडिडेट मौजूद हो, क्योंकि अब तक जमीयत के पास CMशिप के लिए कोई कैंडिडेट मौजूद नहीं था नवाब असलम खान रैसानी से की शमूलियत से पहले तक। ये रेलाज जमीयत को हुआ था, तो उन्होंने अंदर के ज़ाहिर कि हर पार्टी के अंदर चपकलिशें भी होती हैं, इख्तलाफात भी रहती हैं, तो इतलात उस टाइम ये थी कि मौलाना अब्दुल गफ़ूर हैदरी वाला जो चैप्टर है, जो ग्रुप है, वो नहीं चाहती थी कि नवाब असलम खान रैसानी वो जमीयत ज्वाइन कर लें, जबकि मौलाना अब्दुल वासे वाला चैप्टर या ग्रुप वो चाहती थी कि नवाब असलम खान रैसानी वो जमीयत ज्वाइन कर लें। तो पार्टी के अंदर के एक चपकलिश के बाद आखिरकार जो मौलवी वासे वाला जो ग्रुप है वो ज़ाहिर तो थोड़ा मजबूत था,
تو اس وجہ سے نواب اسلم خان رئیسانی کو قائل کرنے کی کوشش کی گئی، اور دوسری طرف اسی گروپ نے مولانا فضل الرحمن کو بھی قائل کرنے کی کوشش کی، اور دونوں جب کامیابی حاصل ہوئی تو مولانا فضل الرحمن کوئٹہ آئے، تو یہاں پہ نواب اسلم خان رئیسانی وزیر جمعیت میں انہوں نے شامل وہ ہو گئے، اور اس کے دیکھا دیکھی پھر جیسے کہ میں نے نام لیا ظفر اللہ زہری، دستگیر بادینی، امان اللہ نوتیزی، کچھ الیکٹیبل، انہوں نے بھی جمعیت میں شمولیت اختیار کی۔ تو اس ٹائم پرسیپشن کیا تھا؟ پرسیپشن یہ دی جا رہی تھی کہ شاید اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ان لوگوں کو کوئی اشارہ دیا گیا ہے وہ جمعیت میں شامل ہو جائیں۔ تو اس کا دراصل جو میری اطلاعات ہیں اس میں یہ ہے کہ وہ میں جو شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا اس میں کوئی اشارہ و کنایا کچھ بھی نہیں تھا جمعیت میں شمولیت کرنے کا۔ وہ یہ تھا کہ دیکھیں جو میر ظفر اللہ زہری کا نوابزادہ، ان کی اگر آپ حلقہ انتخاب میں دیکھیں وہاں پہ جمعیت کی ایک اچھی خاصی ایک تعداد موجود ہے، سٹنگ ایم این اے بھی کلات سے ہی ہے۔ تو انہوں نے جو سوراب اور کلات کی جو ایک حلقہ ہے وہاں پہ جمعیت کا کوئی 4-5 ہزار ووٹ بینک موجود ہے۔ ظفر اللہ زہری نے یہ ریئلائز کیا کہ جمعیت کا 4-5 ہزار ووٹ اور اسی تعداد میں میرے ووٹ جب اکٹھے ہوں گے جمعیت کے پلیٹ فارم پہ تو میرے کامیاب ہونے کے چانسز زیادہ ہوں گے، اس لیے انہوں نے بغیر کسی اشارہ کنائے کسی کے کہنے پہ خود سے فیصلہ لیا کہ میں نے جمعیت میں شامل ہونا ہے، کیونکہ اس کا انٹرسٹ جو تھا وہ یہ تھا کہ وہاں پہ جمعیت کے مجھے وہ ووٹ بینک جو موجود ہے وہ مجھے میسر آئے گی۔ دوسری طرف جمعیت یہ سوچ رہی تھی اس کے لانے میں کہ جی ہم تو اکیلے وہاں پہ جمعیت تو نہیں جیت سکتی، چلیں 2-4 ہزار ووٹ اسی الیکٹیبلز کے ہیں، ظفر اللہ زہری کے ہیں، اور دوسری طرف ہماری ووٹ بینک اس سے مل جائے گی تو ہمیں ایک ایم پی اے مل جائے گا۔ یعنی کہ ایک طرف جمعیت کو ایک ایم پی اے مل رہا تھا، اور جو ممکنہ ایم پی اے کہ ظاہر کہ آج امید دنیا جو ہے وہ امید پہ قائم ہے، تو یہ امیدیں تھیں ہیں ابھی بھی، تو دونوں کا انٹرسٹ، پارٹی کا انٹرسٹ بھی اس میں موجود تھا اور جو شامل ہو رہے تھے وہ اس کا بھی انٹرسٹ موجود تھا، تو وہ جمعیت میں شامل ہو گئے۔ اسی طرح نواب اسلم خان رئیسانی کا اگر دیکھیں تو یہی پوزیشن ہے، یہی سچویشن آپ کو نظر آ جاتی ہے اس کے علاقے میں۔ جمعیت کا ووٹ بینک تو بہرحال تھوڑا یا زیادہ ہے تو صحیح۔ پھر امان اللہ نوتیزی کے چاغی والا سیٹ دیکھیں اس میں بھی جمعیت موجود ہے، ایک پاکٹ ہے، ظاہر ہے کہ امان اللہ نوتیزی کو ووٹ جب جمعیت شامل ہوں گے جمعیت میں تو یہ ووٹ بینک اس کو میسر ہو جائے گی۔ نوشکی کی پھر بات کی جائے دستگیر بادینی کی، اس میں بھی سیم یہی سچویشن ہے، آپ کو کہیں پہ کوئی ڈفرینسز یہاں پہ نظر نہیں آئیں گے، ایک ہی ہے۔ جمعیت کو ظاہر ہے کہ بلوچ بیلٹ میں جمعیت کو سوائے مولانا عطا اللہ لانگو صاحب ایک ٹائم پہ کلات والی منگچر والی سیٹ جیت کے آئے، ان کے بعد تو وہ چیپٹر کلوز ہو گیا، اور ابھی وہ بلوچ بیلٹ سے آپ کو ریکی صاحب کی سیٹ ہے واشق والی وہ میسر آ گئی، حالانکہ وہ تو خود ملا نہیں ہے ریکی صاحب۔ تو اس طرح وہ سمجھ رہے ہیں جمعیت والے کہ اس طرح اگر کوئی ایسا الیکٹیبل آ جاتا ہے جس کی اپنی ووٹ بینک ہے، اس کے ساتھ ہماری ووٹ بینک اس میں پڑ جائے گی تو ہمیں ایک سیٹ مل جائے گی، ایک ایم پی اے مل جائے گی۔ اسی طرح الیکٹیبل کا یہ خیال ہے کہ جی میں ایم پی اے بن سکتا ہوں۔ جمعیت میں جو شامل ہونے کا جو معاملہ تھا وہ اس حد تک تھا جو ہماری اطلاعات ہیں، اس میں کوئی اسٹیبلشمنٹ کا ادھر ادھر سے کوئی اشارہ کنایا موجود نہیں تھا۔ اچھا اب آتے ہیں پیپل پارٹی پہ۔ پیپل پارٹی میں ابھی بھی لوگ سوال پوچھتے ہیں، ظاہر ہے کہ ماحول بن گیا ہے نا پیپل پارٹی کا، تو زیادہ تر ہمارے جو بات چیتوں میں یا آپس میں جو ہے جب گیدرنگ ہوتی ہے تو اس میں زیادہ تر لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر ان لوگوں نے پیپل پارٹی میں اپنی وفاداریوں کا اعلان کیا، باقاعدہ اعلان تو نہیں لیکن وفاداریوں کا اعلان کیا ہے۔ اگر یہ سوچ جو پائی جاتی ہے یا اس طرح کے ڈیبیٹ ہو رہا ہے تو اس میں بھی کوئی دیکھیں کوئی اس کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے اس طرح کی، جی نہیں، کیونکہ سابقہ کا تجربہ آپ دیکھیں اس طرح ہوتا رہا ہے۔ ابھی جو لوگ پیپل پارٹی میں اپنی وفاداریوں کا اعلان کر رہے ہیں یا دکھا رہے ہیں اپنی وفاداری تو وہ باپ پارٹی سے ہیں، اور باپ پارٹی کو نو ڈاؤٹ اسٹیبلشمنٹ نے بنا دیا تھا، اور چند لوگوں نے بیٹھ کے جو ہے یہاں پہ ایک ڈھانچہ کھڑا کر دیا تھا، اور سب جب باپ بن گیا تھا تو ہر ذی شعور جو سیاسی حوالے سے تھوڑا بہت اس کو شعور تھا یا سیاسی معاملات سے تھوڑا بہت اگر اس کی واقفیت تھی، وہ سب لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ باپ
ایک الیکشن کے لیے، ایک الیکشن، اس الیکشن سے اگلے الیکشن تک ہی چلے گا، اس سے زیادہ نہیں چل سکتا، یہ ہر کوئی عام بندہ یہ سمجھ رہا تھا۔ تو ہوا بھی ویسی، ابھی چونکہ باپ کا بھی کوئی سرپرست رہا نہیں، تو ان لوگوں نے جب پیپل پارٹی میں اپنا رخ موڑ دیا پیپل پارٹی کی جانب سے، تو لوگوں کی یہ سوچ، یہ خیال تو بھیجا نہیں ہوگا کہ جی ان کو اسٹیبلشمنٹ نے ہی بھیجا ہوگا، کیونکہ بنائی گئی ہی پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ہے نا۔ تو اس میں تھوڑی سی جو معلومات ہیں میری وہ یہ ہیں کہ ابھی تک اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کسی کو اشارہ نہیں دیا گیا ہے کہ آپ پیپل پارٹی میں جاؤ یا نون لیگ میں جاؤ، ادھر جاؤ، نہیں۔ ایک امپریشن آصف علی زرداری صاحب نے کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے بلوچستان کے لیے، کیونکہ پیپل پارٹی بلوچستان میں اس کا کوئی آثار نہیں ہے۔ اگر پیپل پارٹی کو بلوچستان میں اگر آپ نے دیکھنا ہے تو کوئٹہ میں آپ نے علی مدد جتک کو دیکھنا ہے اور نصیر آباد میں صادق عمرانی کو دیکھنا ہے، اس کے علاوہ پیپل پارٹی ہے نہیں۔ سردار عمر گرگئی صاحب ہیں، وہ ایکٹیو نہیں ہیں، مطلب 2-3 بندے اگر آپ کہیں گے جی پیپل پارٹی، تو یہ 2-4 لوگ آپ کو نظر آئیں گے، اور ان کے پاس ظاہر ہے کہ پبلک اتنی بڑی پبلک سپورٹ نہیں ہے، ہوں گے 2-4 ہزار لوگ شاید ہوں، کہ وہ بھی تقسیم ہے پیپل پارٹی کی، ایک حلقے میں نہیں ہے، مختلف حلقوں میں پورے بلوچستان سے 4-5 ہزار سے زیادہ پیپل پارٹی کے ورکر آپ کو نظر نہیں آئیں گے۔ آصف علی زرداری کو الیکٹیبلز کی ضرورت تھی، اور اب بھی ہے، اس کی کوشش ابھی سے نہیں، پچھلی گورنمنٹ جیسے پچھلے اپنے ویلاگ میں کہا تھا کہ 2018 میں اسٹیبلشمنٹ نے بالکل آصف علی زرداری کو کہا تھا کہ ثناء اللہ زہری کے خلاف ہو، جب عدم اعتماد ہوگی، جو فارورڈ بلاک ہوگا نون لیگ کا وہ سارا پیپل پارٹی میں چلی جائے گی، پھر پیپل پارٹی کی حکومت ہوگی، تو ڈیٹیل ہم نے بات کی تھی، کیونکہ وہ ہوا نہیں۔ ابھی دوبارہ ایک امپریشن کریٹ کی جا رہی ہے پیپل پارٹی کی جانب سے کہ جی دیکھیں ہم بلوچستان میں مضبوط ہوتے جا رہے ہیں، اور واقعی الیکٹیبل کی ضرورت ہے پیپلز پارٹی کو۔ ممکن ہے کل جیسے ہم نے پچھلی بار کہا کہ مکسی فیملی، آپ کا مری فیملی، جمالی فیملی، بہت سے ابھی تک فیملیز ہیں جو عموماً آپ کو یہ پرسیپشن یہ بن چکی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پہ ادھر ادھر جاتے ہیں، لیکن ان میں سے کوئی نہیں گیا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو شاید ابھی تک ادراک نہیں ہے کہ آنے والا وقت کس کا ہے، یا ان کو ایسے مس گائیڈ کر دیا گیا کہ جی حکومت پیپل پارٹی کی حکومت ہے، آئے گی تو آپ لوگ چلے جائیں، اس حد تک ایک۔ اور کچھ لوگوں کا پیپل پارٹی کے اندر کچھ ایسے لوگ ہیں، وہ آصف علی زرداری صاحب کے سامنے اپنا ایک امیج بلڈ کرنے کے لیے وہ بھی اس طرح کی کوششیں کر رہے ہیں کہ اگر ہم 2-4 لوگ ہماری وجہ سے آ کے پیپل پارٹی جوائن کر لیں گے تو ظاہر ہے کہ ان کا امیج بھی پارٹی کے اندر یا پیپل پارٹی کے علاوہ آصف علی زرداری کے سامنے ایک بڑا امیج ان کا بلڈ ہوگا، تو ان کو بھی ظاہر ہے کہ ان کی انٹرسٹ ہے کل کوئی سینیٹر مینیٹر بن جائیں گے۔ تو اس طرح کے اب تک جو صورتحال ہے، جو میری اطلاعات ہیں اس میں اسٹیبلشمنٹ نے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا بلوچستان کا کہ کس کو کہاں لے جانا ہے وغیرہ۔ اب تک جو نیوٹرل کی باتیں ہو رہی ہیں میرے خیال میں اب تک بلوچستان میں یہ والا فارمولا نیوٹرل والا چل رہا ہے، امپریشن ظاہر کریٹ ہو رہے ہیں۔ ممکن ہے، میں آپ کو یہ بتاؤں، ممکن ہے کہ مہینہ 1.5 مہینے کے بعد یہی سچویشن نون لیگ کا بھی ہو، یہ جو ابھی جیسے جمعیت کا ایپیسوڈ ختم ہو گیا، پھر پیپل پارٹی کا ایپیسوڈ آ گیا، یہ ختم ہو جائے گی، تو اگلا تیسرا جو ایپیسوڈ ہے وہ نون لیگ کا ہوگا، وہاں پہ بھی کچھ الیکٹیبلز نے جا کے شمولیت کرنا ہے، چونکہ نون لیگ نے بہت سارے سرداروں نوابوں کو بقول نون لیگ والوں کے ہم نے آزمایا ہے، وہ چن کے جن کا نون لیگ کی نظر میں جن کا کریکٹر اچھا ہے، جن پر کوئی کرپشن کا الزام نہیں وغیرہ وغیرہ، اس طرح وہ اپنے پیرائے میں جو انہوں نے سوچا ہے اسی پیرائے کے اندر وہ کچھ لوگوں کو شامل کر لیں گے۔ اس میں جام کمال خان کے بارے میں ان کا جو امپریشن ہے نون لیگ والوں کا تھوڑا بہتر ہے، جو ہماری اطلاعات ہیں۔ ابھی اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ شاید جام کمال خان پیپل پارٹی کے بجائے نون لیگ کی طرف اپنا جھکاؤ رکھیں، لیکن یہ بھی حتمی نہیں ہے، ممکن ہے آخری ٹائم پہ پیپل پارٹی چلے جائیں یا آخری ٹائم پہ نون لیگ چلے جائیں یا کوئی اور پارٹی جوائن کر لیں۔ یہ ایک صورتحال ہے بلوچستان کا، اور اس طرح یہ امپریشن کریٹ ہوتے جائیں گے اگلے کوئی نئی پالیسی بننے تک۔ یہ ہوگی جی سیاسی آپ کی صورتحال۔ دوسری طرف ہم جاتے ہیں گوادر میں۔
ग्वादर में जी अब मौलाना हिदायतुर रहमान पे जैसे हमने कल कहा था 11 से 12 FIR दर्ज किए जा चुके हैं और हक़ तहरीक के ज़्यादातर कारकुन गिरफ़्तार हैं या रूपोश हैं। जो रूपोश हैं अभी तक उनके ख़िलाफ़ क्रैक डाउन का सिलसिला जारी है और पुलिस की कोशिश है कि किसी न ये जो जहाँ जहाँ कोई भी एक्टिव मेंबर है जो पुलिस की नज़र में वो एक्टिव रहा है इन 2 सालों में, उनको चुन चुन कर उनके ख़िलाफ़ उनको गिरफ़्तार करना और उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करना वगैरह ये शामिल हैं। तो वो कार्रवाइयाँ अभी भी पुलिस की जारी हैं इलाकों में। आज शायद 7वां दिन है, अभी तक इंटरनेट बहाल नहीं हो सका। 5 दिन के बाद मोबाइल सर्विस तो बहाल हो गई, लेकिन इंटरनेट सर्विस अब भी बहाल नहीं हो सका है। इसके साथ में आप अंदाज़ा ये भी लगा लें कि एक जानिब तो ये है कि आपका मतलब जो हक़ तहरीक के जो एक्टिव मेंबर्स हैं उनके ख़िलाफ़ एक क्रैकडाउन अभी भी जारी है। दूसरी तरफ हक़ तहरीक ने बाप के एक मेंबर आप कहें उसको, उसका ओहदेदार जो भी कहें, बाप से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स हैं नवीद कलमती, कारोबारी शख्स हैं। ज़्यादातर वो कराची में रहते हैं, वो अपने इलाके ग्वादर में आते भी नहीं हैं, तो वो कराची में रहते हैं। हक़ तहरीक ने जब बल्दियाती इंतखाबात में कामयाब होकर वो आई थी तो उन्होंने अपना डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन के लिए नवीद कलमती को नामज़द कर दिया, ऐलान कर दिया कि जी हमारा डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन नवीद कलमती होगी। उसमें बहुत से दोस्त अभी भी हैं, क्रिटिसाइज़ तो हो रहा है, तनकीद हो रही है मौलाना हिदायतुर रहमान पर कि आपने बाप को ही अगर वो डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन बनाना है तो फिर कुद्दूस बिजंजो या बाकी जो है जो बाप के MPs हैं उनसे फिर इख्तलाफ या जंग कैसी, यानी कि आपने पूरा सिस्टम बोलें या आप बल्दियाती एक पूरा एक कामयाब बल्दियाती एक मुहिम ला के आप बाप पार्टी के किसी मेंबर को दे रहे हैं कि जी आप हमारा चेयरमैन बन जाएं। इसमें क्रिटिसाइज़ काफ़ी हद तक मौलाना हिदायतुर रहमान पे हुआ है और शायद मैं भी उनमें शामिल हूँ कि ये एक सियासी मतलब समझे गैर पॉपुलर फ़ैसला है सियासी हवाले से। वो अंदर की मजबूरी है कि होती है, पता नहीं है किस लिए कैसे यहाँ हक़ तहरीक के अंदर कोई इस तरह का कोई उनको कैंडिडेट नहीं मिला होगा मौलाना हिदायतुर रहमान साहब को, तो उन्होंने नवीद कलमती साहब को उन्होंने नॉमिनेट किया। बहरहाल जो भी है, लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि नवीद कलमती साहब का हक़ तहरीक से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन उसके ख़िलाफ़ भी ग्वादर इंतज़ामिया ने FIR दर्ज कर ली है। ये जो पूरा 2 महीने का जो धरना था उसमें भी नवीद कलमती हमें कहीं नज़र नहीं आए और ये जो क्रैकडाउन हुआ इस टाइम भी नवीद कलमती ग्वादर में मौजूद नहीं थे, वो कराची में ही मौजूद है। उनका एक शायद सोशल मीडिया में एक वीडियो भी वायरल हो रहा है, तो वो कह रहे हैं कि जी मैं तो कराची में बैठा हूँ। बहरहाल उनके ख़िलाफ़ भी एक मुकदमा दर्ज हुआ है, FIR दर्ज हुआ है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि ज़िला इंतज़ामिया या हुकूमत तहरीक हक़ तहरीक के ख़िलाफ़ कितने संजीदगी से एक्टिव है, किस हद तक किस शिद्दत के साथ वो एक्टिव है। मतलब आज के बाद जो मुझे लग रहा है कि ग्वादर के अंदर शायद हक़ तहरीक का अगर कोई नाम ले, समझो उसने किसी कलअदम तंजीम का नाम लिया, मतलब कार्रवाइयाँ इस शिद्दत से जारी है। और ये इम्तिहान है मौलाना हिदायतुर रहमान का कि दोबारा वो इस तमाम ऑपरेशन या कार्रवाई के बाद दोबारा वो कैसे हक़ तहरीक को मुनाज़िम करेंगे और आगे जाएंगे, क्योंकि मौलाना हिदायतुर रहमान ने एक ऐलान बहरहाल किया है कि हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे और आइंदा कला अमर होगा एहतजाज वगैरह वो दोबारा हम शुरू करेंगे। वो पता नहीं कैसे होगा, किस तरह होगा। बहरहाल इंतज़ामिया काफ़ी संजीदा है, मतलब एग्रेसिव तक, मतलब गुस्से की आलम है ये ना कि आप जिसने भी अगर हक़ तहरीक का नाम लिया उसको धरना है, उसको गिरफ़्तार करना है। और मेरे ख़्याल में मौलाना हिदायतुर रहमान पे भी एक और FIR दर्ज हुआ है, उसमें अटेम्प्ट टू मर्डर किसी हाई पुलिस ऑफिसर के ख़िलाफ़, वो भी शायद कोई FIR अभी दर्ज हो चुका है। और दूसरी तरफ हक़ तहरीक की जानिब से अभी तक हाई कोर्ट इधर कोई पिटीशन अपने लोगों की रिहाई के लिए दायर नहीं किया गया है। जहाँ हमने मालूमात ली हैं उनके मुताबिक कि जब FIR की कापियाँ उनको मिलेंगी तो वो अदालतों को जाएंगे, लेकिन अभी तक इंतज़ामिया की जानिब से FIR की कापियाँ जिनके ख़िलाफ़ FIR कट चुकी है उनके कापियाँ तक इंतज़ामिया नहीं दे रही है।
تو یوں سمجھیں کہ جو کریک ڈاؤن ہے یہ بڑا ایگریسو کریک ڈاؤن ہے عقد و تحریک کے خلاف. تو دراصل یہ عقد و تحریک کے خلاف نہیں ہے، میرے خیال میں گوادر کے عوام کے ساتھ ہے. اگر آپ بلدیاتی انتخابات اٹھا کے دیکھیں اس میں عقد و تحریک نے کامیابی حاصل کر لی ہے، اور ویسے بھی 1 لاکھ کی آبادی کے قریب آبادی ڈسٹرکٹ گوادر کی اپنی ہے. اس میں اگر 10-20 ہزار لوگ بھی آ جائیں کسی دھرنے میں تو تب بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک اسٹرینتھ بڑا عقد و تحریک کا موجود ہے اس میں. تو یہ عوام ہی ہے، یہ عقد و تحریک باقاعدہ کیونکہ کوئی پارٹی تو نہیں ہے، ایک موومنٹ کا نام ہے. تو یہ عوام ہی ہے جن کے خلاف یہ ایگریسو یہ جو آپریشن ہے یہ چل گیا ہے. ابھی آگے کیا ہوگا، اب حکومت نے مزید شکنجہ کسنا ہے یا انہوں نے بالکل یہ طے کرنا ہے کہ جی عقد و تحریک کو بالکل ختم کرنا ہے گراؤنڈ سے، یہ حکومت پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. لیکن اس طرح کی ہمیشہ ایگریسو اور غصیلے جو اقدامات جب ہوتے ہیں نا حکومتوں کی جانب سے، یہ دیر پا نہیں ہوتے، اس کے ری ایکشن بڑے خطرناک ہوتے ہیں. انہی باتوں کے ساتھ اپنے رشید بلوچ کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.